سورہ آل عمران میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان کیا کل نفس ذائقۃ الموت, کہ ہر نفس کو موت کا مزہ چکھنا ہے, یعنی موت کے بعد کی جو زندگی ہے وہی اصل زندگی ہے. وَإِنَّمَا تُوَفَّوْنَ أُجُورَكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ, یقیناً تمہیں بروز قیامت اپنے اعمال کا, اپنے کیے کرائے کا مکمل صلہ دیا جانے والا ہے. فَمَنْ زُحْزِيَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَازَ, کہ جو جہنم کی آگ سے بچا لیا گیا اور جنت میں داخل کر دیا گیا, فقد فاز, یقیناً یہی وہ شخص ہے جو کامیابی کی منزل کو پہنچ گیا, اپنی مراد اور اپنے مقصد کو حاصل کر لیا. وما الحیاۃ الدنیا الا متاع الغرور, یقیناً دنیا کی یہ زندگی دھوکے کا سامان ہے کہ آدمی کو دھوکہ دیتی ہے. آدمی دنیا کی رنگینیوں کے اندر اپنے آپ کو لگا لیتا ہے اور یہ سمجھتا ہے کہ یہ رنگینیاں ہمیشہ رہنے والی ہے, دنیا کی خوشیوں کے پیچھے اپنے آپ کو بھگاتا پھرتا ہے اور یہ سمجھتا ہے کہ یہی دنیا کی زندگی اس کی کامیابی ہے اور اس کا مقصد ہے, جبکہ یہ سوائے دھوکے کے اور کچھ بھی نہیں ہے. دنیا کی یہ زندگی نہ کسی فقیر کے ساتھ وفا کرتی ہے, نہ کسی بادشاہ کے ساتھ, نہ کسی امیر کے ساتھ, نہ کسی غریب کے ساتھ. زندگی نے کبھی کسی کے ساتھ وفا کیا ہی نہیں, بلکہ یہ ہر کسی کے ساتھ بے وفائی کرتی رہی. آدمی زندگی کی کتنی بھی چیزوں کو اور نعمتوں کو حاصل کر لے, کبھی بھی ان چیزوں کو دوام نہیں ہے. اس کے بالمقابل آخرت کی جو زندگی ہوگی اس میں بقا ہے, دوام ہے, جو چیزیں مل جائے وہ ہمیشہ کے لیے ہوگی. آئی پلس ٹی وی, بہتر زندگی کے لیے. اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں. آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے.